बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मेहदी अली काज़मी की बेटी का केस एक ऐसा केस बनता जा रहा है जिसमें लोग अब हैरान और परेशान हैं। लोग ये सोच रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि बच्ची के हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हो पा रहा, क्या वजह है कि वो लोग जिन्होंने जुल्म किया वो बाहर आज़ाद फिर रहे हैं और वो बच्ची मासूम जो अभी इस वक्त इंतज़ार में है कि किस वक्त आज़ादी का परवाना उसको मिले और वो अपने वालिदैन के पास जाए, वो क्यों नहीं अपने वालिदैन के पास जा रही, क्यों नहीं एक माँ उसकी आंखों की अश्कजोई हो पा रही है, उसके अश्कों की अश्कजोई हो पा रही है, क्यों नहीं एक माँ जो है वो अपनी बेटी से मिल पा रही है, क्यों नहीं बहनें अपनी बहन से मिल पा रही हैं, क्या वजह है कि राह में इतनी रुकावटें हैं, उसके बारे में आपको आज बताऊंगी। और ख़ास तौर पे आपको बताऊंगी कि ज़हीर और शब्बीर की ऐसी कौन सी बात जज साहब के सामने आई कि वो चकरा कर रह गए, वो दंग रह गए, वो हैरान रह गए कि ये क्या बात हो रही है और उन्होंने क्या वार्निंग दे डाली, ये भी आज आपको बताना है। और ऐसे कौन से सबूत हैं मेहदी अली काज़मी के पास जिनका कि अब कोई जवाब नहीं दिया जा सकता। और बच्ची की वालदा ने कुछ और इंकशाफात किए हैं, कुछ और बातें शेयर की हैं, ये सब कुछ आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो के आखिर में आज अदालत के बाहर बच्ची की वालदा ने क्या बयान दिया, क्या बातें कहीं, वो भी आपको सुनाऊंगी। लेकिन अभी पहले मैं आपको बताती हूँ कि गुज़िश्ता जो समात हुई थी, आज की समात की बात नहीं करी, आज तो एक बार फिर वालिदैन जो है वो मायूस लौटे हैं। तारीख पे तारीख ले ली जाती है दूसरी पार्टी की तरफ से और उनकी तरफ से बहाने लगाए जाते हैं और उन बहानों के ऊपर जज साहब जो है परेशान होकर रह गए कि ये कर क्या रहे हैं। बेसिकली जो गुज़िश्ता समात थी उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताती हूँ ताकि आपको ज़रा बातें क्लियर हों कि ये लोग अब गेम क्या खेल रहे हैं। जज साहब पहले तो टाइम 8:30 बजे का था, वो लोग नहीं पहुंचते, फिर अदालत ने 10:30 का वक्त दिया, फिर वो लोग नहीं पहुंचते, फिर 11:30 का वक्त दिया, यानी कि अदालत के वक्त को मुसलसल ज़ाया किया जाता रहा। फिर उसके बाद ज़हीर उसकी वकला की टीम जब आती है तो उन लोगों ने कहा कि जज साहब हमने तो आप पर एतमाद का इजहार नहीं किया है, हमने कहा है कि हमें आप पर एतमाद नहीं है, तो फिर आप क्यों हमारा केस सुन रहे हैं। तो जज साहब ने कहा कि आपने पिछली समात में भी यही कहा था, आप लोगों के पास 9 दिन मौजूद है। अब ये देखिए कि 9 डेज़ मौजूद हैं, आप इंतज़ार करते रहे, 9वें दिन फिर जज साहब आकर बैठे हैं तो फिर आपने वही मुद्दा ला के डाला है। 9 दिनों में जो आपने काम करना था वो तो आपने किया ही नहीं। अब जज साहब कहते हैं कि भाई आप लोग के पास 9 दिन थे, आपको हाई कोर्ट में अपील करनी थी कि कहीं और केस मुंतकिल कर दें, हमें कोई कॉपी नहीं मिली, हमें कुछ नहीं कहा गया, आप ऐसे केस को लंबा किए जा रहे हैं, आप मोहलत पे मोहलत लिए जा रहे हैं। अच्छा ये अब क्या कर रहे हैं कि जनाब अदालत ने कहा कि अब आपको मैं ज़्यादा दिन नहीं दूंगी, यानी उनको अदालत ने एक वार्निंग दे दी है, आपको ज़्यादा दिन नहीं दिए जाएंगे, बस 3 दिन है आपके पास, आप हाई कोर्ट चले जाएँ और कहें हमें नहीं एतमाद, स्टे ले लें हम पर। वो कहते हैं केस को मुंतकिल करवा लें, नहीं तो 3 दिन के बाद मैं फ़ैसला दे दूँगा। जी हाँ, जज साहब ने इनको वार्निंग दे दी, भाई 9 दिन पहले मौजूद थे, 9 दिन आप खामोश है, अब 3 दिन का मजीद वक्त मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि अब आप ये ना सोचें कि आपको लंबी लंबी तारीखें देंगे, आप लोग रास्ते ढूंढ रहे हैं, ये लोग रास्ते ढूंढ रहे हैं ना, किसी तरह बच्ची तक पहुँचे, बच्ची को किसी तरह डराएं धमकाएं, उसको कोई हम कुछ कहें ऐसा कि वो अपना इरादा बदल दे, माँ बाप के पास जाने की ख्वाहिश तर्क कर दे, हम उसको कुछ ऐसे वीडियो दिखाएं, कोई ऐसी चीज़ें दिखाएं कि वो घबरा जाए, हम रातों को जो महफिलें सजा रहे हैं उसका कोई असर उसके ऊपर हो, वहाँ से कोई एक वीडियो उस तक पहुँचाएँ, कोई पैगाम उस तक पहुँचाएँ। लेकिन जज साहब ने कहा सिर्फ 3 दिन है आपके पास, अब 9 दिन थे आपने गुजार दिए, ज़ाया कर दिए, 3 दिन है, हाई कोर्ट जाएँ, स्टे लें मुझ पर और उसके बाद आकर बता दें, ठीक है, वरना वो कहते हैं मैं फ़ैसला दे दूंगा। अच्छा अब उसके बाद क्या होता है जनाब, इन लोगों ने जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अजीबोगरीब कहानियाँ डालनी शुरू कर दी, झूठे झूठे इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। तो यहाँ पर जज साहब को जिब्रान नासिर ने बताया कि जनाब ये लोग तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाके आपके बारे में कह रहे हैं कि हमारा एक एसोसिएट इलियास मेमन आपके चैम्बर में गया तो जज साहब ने कहा कि दफ़ा हो जाओ कोर्ट से, जिस पर जज साहब जो है हैरान रह गए, दंग रह गए कि किस तरह के इल्ज़ामात, झूठे इल्ज़ामात। जज साहब ने कहा ये सब किसने कहा, भाई मैंने कब कहा, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं कहा। यानी कि जज साहब को भी पता लग गया कि ये किस कदर शातिर लोग हैं, ये किस कदर झूठे लोग हैं, ये अब झूठे झूठे इल्ज़ामात लगाएंगे। पहले इनको यही जज साहब ही अदालतें ठीक लग रही थी जब इनको ज़मानतें मिल गई, लेकिन अब जब इनको लग रहा है कि जज साहब फ़ैसला देने जा रहे हैं, वो अब फैसले जो खुलेंगे, वो सीलें जो अब खुलेंगी, उसके बाद जो कुछ उसमें से निकलेगा, तो इनको अब बहुत परेशानी है। अब ये हर तरह का हरबाज मारे, झूठे और गंदे इल्ज़ामात लगा रहे हैं, जज साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो इनको दफ़ा हो जाओ कह रहे हैं, इनको गालियाँ दे रहे हैं। और ये जब बातें उनको बताएगी तो वो तो हैरान ही रह गए। अलबत्ता इस सब के बताने से पहले वो इनको 3 दिन की मोहलत दे चुके थे, क्योंकि ये लोग फिर दोबारा खड़े हो जाएंगे, कहेंगे देखें जी हम नहीं कह रहे थे, जज साहब ने वार्निंग भी दे दी, जज साहब ने तो अपने ऊपर बात सुनने के बाद ये सब कुछ कहा नहीं, वो पहले उन्होंने 3 दिन की मोहलत दी, उसके बाद जिब्रान नासिर ने उनको बताया कि जनाब ये कुछ आपके बारे में कहा जा रहा है। अच्छा उसके बाद बच्ची के माँ बाप जो हर दफ़ा उम्मीद लेकर आते हैं
اور بار بار کہتے ہیں کہ بچی جو ہے وہ جانا چاہتی ہے. اچھا اس کے بعد میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی, میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ خطوط جو ہے میں نے خود اپنی آنکھ سے نہیں دیکھے, ظاہر سی بات ہے جب میں نے نہیں دیکھے تو میں کیسے کہوں کہ میں نے دیکھے. لیکن اس کے بعد مہدی علی کاظمی نے وہ بات سنی اور مہدی علی کاظمی نے اس کو رسپونڈ کیا. مہدی علی کاظمی نے وہ خطوط جو ہیں وہ لا کر عدالت کے باہر سب کو دکھائے. وہ تمام ایک پورا انہوں نے بکلیٹ بنائی ہوئی تھی جس کے اندر بچی کے لکھے ہوئے ہاتھ سے خطوط تھے, والدین کے ساتھ ایک تصویر تھی. اچھا دیکھیں, بچہ جب کوئی چیز کینوس کے اوپر منتقل کرتا ہے نا تو اس کے ذہن کی سوچ ہوتی ہے. عام طور پر جب کوئی بھی سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ جب بچے کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں تو بچے کو ایک پیپر اور کاغذ اور قلم دیا جاتا ہے, اسے کہا تھا آپ ڈرا کریں, آپ ڈرا کر کے بتائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں, آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے. بچہ اس کو ڈرا کرتا ہے تو اس سے اخذ کیا جاتا ہے. اب اس بچی نے جو ڈرا کیا ہے اس کے اندر ماں ہے, باپ ہے, بہنیں ہیں, بیلون ہے, ہاتھ سے ہاتھ پکڑا ہوا ہے. اور اس طرح کی تصویر کیا ظاہر کرتی ہے کہ بچی اپنا مستقبل دیکھتی ہے اپنی ماں کے ساتھ, اپنے باپ کے ساتھ, اپنی بہنوں کے ساتھ, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیکھ کر انجوائے کرتے ہوئے, بیلونز کے ساتھ, غباروں کے ساتھ. اور دیکھیے وہ جو ڈرائنگ ہے نا وہ صاف بتاتی ہے کہ یہ ایک بچے کا ذہن ہے, یہ ایک کم سن بچے کا ذہن ہے, یہ ایک مائنر بچے کا ذہن ہے, یہ ایک میچور لڑکی کا ذہن نہیں ہے. ایک میچور بچی جو ہے وہ اس طرح کی ڈرائنگز نہیں کرتی. بیلونز, یہ تصویریں, یہ تصاویر, یہ میں اس کی کلپ بھی لگا دیتی ہوں اپنے تھمب نیل کے اوپر اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر آپ کو اندازہ ہوگا کہ بچی جو ہے وہ کیا سوچتی ہے, اس کا ذہن کیا کہتا ہے. اور وہ تمام خطوط جو ہیں انہوں نے وہاں پہ رپورٹرز جو ان کے ساتھ بھی شیئر کیے. بچی جو ہے وہ ہر پیشی پر انتظار کرتی ہے, ہر دفعہ تیار ہوتی ہے. اس کی والدہ نے کیا کہا آج عدالت کے باہر وہ بھی آپ کو سناتی ہوں. اور اس سے پہلے بھی سائمہ کاظمی نے کہا کہ بچی کہتی ہے کہ ماما جب میں کھڑکی سے باہر پرندے اڑتے دیکھتی ہوں تو مجھے بہت دکھ ہوتا ہے, میں رونے لگتی ہوں, میں آپ لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں. اور بچی کی ماں کہتی ہے کہ اگر یہ کسی بڑے گھر کی بیٹی ہوتی, کسی جج صاحب کی بیٹی ہوتی تو کیا اتنے دن اس کو یہاں اس طرح سے روکا جاتا, کیا تب بھی یہی سب کچھ ہوتا جو ہماری بیٹی کے ساتھ ہو رہا ہے. تو ان کا سوال بڑا ویلڈ ہے, لیکن انصاف کے ایک تقاضے ہیں, انصاف کے کچھ طریقے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے اب جب کیس عدالت میں ہے تو اس کو تھوڑا اس طرح تو چلنا ہوگا. وہ کہتی ہے کہ بچی جو ہے وہ پیکنگ کر کے بیٹھی ہوئی تھی پہلے بھی اب بھی کہ شاید اب میں جاؤں گی, کہ ماما کبھی وہ چیزیں منگواتی ہے ان کے اپنے والدین کے ہاتھ اور کہتی ہے کہ ماما میں آپ کے ہاتھ کا بنا ہوا کھانا کھانا چاہتی ہوں, آپ کے ہاتھ کا بنا ہوا چکن کھانا چاہتی ہوں, مجھے بہت پسند ہے, میں گھر آ کے آپ کے ساتھ گھر کا بنا ہوا چکن کھاؤں گی, اور میں آنا چاہتی ہوں گھر, اپنی بہنوں سے ملنا چاہتی ہوں. اور کہتی ہیں کہ ہر دفعہ وہ انتظار کرتی رہ جاتی ہے, اس کی باتیں میں سنتی ہوں تو مجھے تکلیف ہوتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ جب نور بی بی میرے سامنے گزری عدالت میں, جب وہ پیش ہوتی ہے نور بی بی یعنی کہ ظہیر کی ماں, تو کہتی مجھے بڑی نفرت محسوس ہوئی اس عورت سے کہ وہ کس طرح کی ظالم ماں ہے. کہتی میں اس کی طرف دیکھ نہیں سکی. اور یہ میں آپ کو بتاؤں جب انسان کسی کی طرف دیکھ نہیں سکتا نا, یہ نفرت کی انتہا ہوتی ہے. یہ وہ انتہا ہوتی ہے کہ جب آپ اس بندے سے اتنی گھن کھاتے ہیں, اتنی نفرت کھاتے ہیں کہ آپ اس کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتے. تو اس نفرت کا انہوں نے اظہار کیا جس عورت کی وجہ سے آج ان کی بیٹی جو ہے اتنی تکلیف کا شکار ہے. میں اب آپ کو سناتی ہوں کہ کیا والدہ نے, پری کی جو والدہ ہیں جسے پری پری کہتے ہیں, وہ واقعتاً اپنے ماں باپ کی پری ہے, اپنے ماں باپ کی پیاری بیٹی ہے, شہزادی ہے. ماں باپ کے لیے اپنا ہر بچہ بہت پیارا ہوتا ہے. اور اب ذرا سنیے گا کہ والدہ جو ہے وہ کیا بتاتی ہیں, کہتی ہیں آج کی پیشی کے بعد انہوں نے. اور ہاں جو ثبوت ہے ان کے بارے میں بھی بتاتی چلوں. مہدی علی کاظمی کے پاس وہ ثبوت جو ہے وہ بچی کے خط ہیں, وہ بچی کے وہ لیٹرز ہیں, وہی جو میں آپ کو بتا رہی ہوں جو انہوں نے سب کو دکھائی بھی ہے. اور وہ سیل ہوئے ہوئے ثبوت ہیں جو جج صاحب کی میز پر موجود ہیں, جو آج بھی ڈی سیل نہیں ہوئے, لیکن جب وہ ڈی سیل ہوں گے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ کیا کچھ ہوگا. اب ذرا سنیے گا کہ والدہ کیا کہتی ہیں. میں کیا بولوں, مجھے یقین کریں پوری امید تھی کہ آج میری بیٹی ہم دوپہر تک اپنے گھر لے جائیں گے, اور میری دونوں بیٹیاں اس کا گھر میں انتظار کر رہی ہے. میری جو چھوٹی بیٹی ہے وہ تو ویٹ کر رہی تھی کہ ماما زارا آئے گی تو ہم گھر صاف کرتے ہیں, یہ چیزیں کرتے, پلان کر رہی تھی وہ. تو میری امی انتظار کر رہی ہے, اس کی نانی انتظار کر رہی ہے. وہاں پہ میری بیٹی آج انتظار کر رری تھی ماما دوپہر تک ہمیں آرڈر آ جائے گا, میں ساری پیکنگ رات کو ہی کر لوں گی. اس نے 2 دفعہ پیکنگ کی, ایک 10 تاریخ کو کی ہے اور ایک اس نے آج کل رات کو کی ہوگی. اب مجھے بتائیں وہ وہاں پہ کتنی تکلیف میں ہوگی اور یہاں پہ ہم تکلیف میں. دیکھیے جب سب کچھ ثبوت آ گیا ہے, بچی کے لیٹر آ گئے ہیں, سب کچھ آ گیا ہے, چائلڈ پروٹیکشن سے اس کی رپورٹ آ گئی ہے, تو اس کے بعد تو سب کچھ ختم ہو جاتا ہے نا. تو یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ مجرم کچھ بولیں تو ان کی بات پہ آپ ڈیلے کر دیں. تو بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج ہماری بیٹی ہمیں ہمارے اس کی کسٹڈی ہمیں دے دینی چاہیے تھی, کیونکہ اب تو کچھ بھی نہیں رہا اس میں. تو میں بہت مایوس ہوئی ہوں, لیکن اللہ کرے کہ 22 کو ہمیں یہ کسٹڈی دے دیں, کیونکہ اب تو اس میں کچھ ایسا سوال ہی نہیں ہے کوئی, مطلب کہ جو اس کو روکا جائے. جی آپ نے سنا ایک ماں جو ہے
وہ کتنی بے چینی کے ساتھ انتظار کر رہی ہے، بہنیں کتنی بے چینی سے انتظار کر رہی ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ کرے بچی جلد از جلد اپنے گھر آئے، تمام ماؤں کے، تمام والدین کے بچے جو ہے وہ حفظ و امان میں رہیں، اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں، اور اس طرح کی مصیبت سے کسی ماں باپ کو نہ گزرنا پڑے، اور ماں باپ کی اس طرح کی مصیبت کی تکلیف اٹھانے والوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.